अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम असद नवीद है और मैं आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद करता हूँ। नाज़रीन, टिपिकल प्रोग्रामों में जिस तरह हम सियासत पे गुफ्तगू करते हैं, इकॉनमी पे गुफ्तगू करते हैं, मकसद ये होता है कि पाकिस्तान की मॉनेटरी और फाइनेंशियल कंडीशन को आप लोगों के सामने रखा जाए और थोड़ी पढ़ी लिखी बात किया जाए, वे आउट्स की तरफ जाया जाए। इस पूरे मसले के दौरान एक चीज हो रही होती है कि हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में भूल जाते हैं कि यहाँ पे बहुत बड़ा तबका है जो शायद पढ़ा लिखा भी नहीं, शायद उनका काम कारोबार भी नहीं, सफेद पोश का टैग भी शायद उनके साथ ना लगाया जा सके, और रोज बढ़ती हुई महंगाई की वजह से, जिसको हम आसान लफ्जों में इन्फ्लेशन कहते हैं या जिसको महंगाई कहते हैं, वो बढ़ती जा रही है। चाहे आप IMF के पास जाके कुछ को लेके जाएं, चाहे आप अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को बेहतर करें, चाहे आप लोन लें, चाहे आप जो मर्जी काम करें, इस तबके को इन बातों से फर्क नहीं पड़ता। हमारे मुल्क में जमहूरियत है, थी या नहीं थी, हमारे मुल्क में डिक्टेटर आता है, एस्टेब्लिशमेंट का क्या किरदार है, इनका इस चीज से लेना देना नहीं। इनका सिंपल लेना देना एक नारा है जो 70 की दिहाई में शायद लगा था, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने लगाया था कि जी रोटी कपड़ा और मकान। हमारा आइन भी इस चीज को इंश्योर करता है और जाहिर सी बात है फंडामेंटल चीज है, रोटी कपड़ा मकान के बगैर तो कोई शख्स नहीं रह सकता। तो फिर क्यों एक मजदूर तबका वोट तो दे देता है? हमारे जो जितने भी इलेक्शंस हैं, जितने भी अवान हैं, उनकी गाड़ियों को आप जाके देखें। आज जरा कंपैरेटिव एनालिसिस में इस तरह से कोई एकेडमिक चीज तो नहीं यहाँ पे लेकर आना चाहता, हम फैक्ट्स को तो जरूर कोट करेंगे कि भाई महंगाई किस हद तक जा चुकी है और किस हद तक इसने जाना है। आम बंदे की जो जेब है उस पर कितना जोर पड़ेगा और कहाँ जाके हमें रिलीफ मिल सकता है, रिलीफ की कोई आशना है भी या नहीं। लेकिन समझने की बात यहाँ पे है कि दिन ब दिन जिस तरह से पाकिस्तान के हालात रिवॉल्व कर रहे हैं, एक जो मिडिल क्लास भी होता था वो भी पिसता जा रहा है और जो पिसा हुआ तबका है वो तो मजीद ही पिसता हुआ जा रहा है। एक सिंपल एग्जांपल मैं आपको रख देता हूं कि एक आम मजदूर की दिहाड़ी तकरीबन महीने की 15 से 18 हजार रुपया होती है, अगर तो लग जाए, ये भी उसकी खुशकिस्मती है। उसमें से अगर वो दिन में 6 रोटियां भी खाता है, अगर वो 20,000 रुपए के हिसाब से लगा लें या 15 रुपए के हिसाब से लगा लें, तो 3,000 रुपए की तो वो सिर्फ रोटी खा रहा है। अगर वो सिर्फ पानी के साथ उस रोटी को खाए, सालन अब इसमें मैंने ऐड नहीं किया, कोई और चीज हो जाती, कोई बंदा बीमार हो जाता, कुछ भी हो सकता है, 3,000 रुपए की वो बंदा रोटियां खा रहा है, तो पैसे तो उसके पास है नहीं, किराया उसका अलग है। हो सकता है कभी महीने में उसका दिल करे कि मैं बच्चों को कहीं बाहर ले जाऊं, आइसक्रीम खिला दूं, उसकी माँ भी बीमार हो सकती है, उसका बाप भी बीमार हो सकता है, आने जाने के खर्चे हैं। ये शायद हम क्योंकि यहाँ बैठे हैं, और मैं हमेशा एक कोट करता हूँ आप लोगों को, देखें जो अमीर इंसान है ना, आज महंगाई है तो वो मर्सिडीज 2 साल बाद ले लेगा, लेकिन जो गरीब इंसान है उसके हालात, उसके लिए आज ही जीना वो दिहाड़ी के हिसाब से रहता है। अगर आज खाएगा तो कल जिंदा रहेगा। तो आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे उस गरीब के मसाइल को लेके कि उस गरीब को कौन रिलीफ देगा। और ये जो हमारे सियासतदान आए दिन नारा डालते हैं, बड़े बड़े मार्चेस भी करते हैं, इस महंगाई के नाम पे हुकूमतें उल्टा दी जाती हैं जी, करप्शन का इल्जाम लगा दिया जाता है जी, देखें जी महंगाई इनकॉम्पिटेंट का टैग लगा दिया जाता है। इस गरीब को आज ये बात समझाएं कि भाई वो कौन सा सियासतदान है या कौन सा वो पाकिस्तान का इदारा है जो इनको रोटी कपड़ा मकान तो एक दिन दे सकता है। कम से कम उनको इस आज के दिन की परेशानी ना हो, आज जब वो अपने घर में सोए, चारपाई में लेटे, तो उनका पेट भरा हो और उनको कल की टेंशन हो। तो आज के इस प्रोग्राम में ये डिस्कशन की जाएगी। बड़ा रेलेवेंट प्रोग्राम रहेगा क्योंकि इस रेलेवेंट प्रोग्राम से मुतालिक हमने जिन गेस्ट को दावत दी है, दोनों ही महंगाई से आवाजार हैं या तंग है, लेकिन एक इनके साथ जो हमारे साथ शख्स बैठे हैं इन पर तो बढ़ाए रास्त इसका असर पड़ रहा है। हमारे साथ मोहम्मद असलम साहब यहाँ पे इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं, मजदूर हैं और सफेद पोश कह सकते हैं, मजदूर इनको कह सकते हैं, दिहाड़ी के हिसाब से ये काम करते हैं, अपने बाल बच्चों को पाल रहे हैं, खुद भी जिंदगी से तंग है, पाकिस्तान जैसी कंट्री में रह के आपको पता है क्या हालात है। इन्हीं की जानिब हमारे साथ आमिर निसार खान साहब हैं, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं जमाती इस्लामी की लाहौर से, और सेक्रेटरी पॉलिटिकल अफेयर्स हैं जमाती इस्लामी के, एक्स नाजिम रह चुके हैं UC फैसल टाउन के लाहौर से ही। तो इन दोनों को हम खुशामदीद कहते हैं अपने इस प्रोग्राम के। दोनों का सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए। असलम साहब आपसे शुरू करूंगा, दसो की हाल चाल है? ठीक हो? ठीक है। अच्छा जी, मैं ये बताएं असलम साहब के महंगाई ते मैनू नहीं पता कि असी तुसी किवें लेंदे हो महंगाई नू, की ताड़ा सब तो वड्डा केड़ा मसला है? सबसे ज्यादा आपको परेशानी किस चीज पे आती है? रोटी की? राशन नहीं है, अच्छा, जूती कपड़ा नहीं है, ये है वो नहीं है, बिल्ली तो आ जाते हैं, महंगाई तो हम क्या करें, हम तो गरीब आदमी मर जाएंगे। महीने में एक दिहाड़ी लगती है, वो भी खा के फिर अगले की तैयारी कर लेते, एक टाइम का खाना नहीं तो बेशक हमारे घर में आके देख ले, एक राशन भी नहीं है, एक कतरा भी नहीं है। ये मसला कब से आ रहा है? ये मसला जब से ये बैठे हुए हैं, मैं सब जब से आए, जब से मियां नवाज शरीफ साहब आए, जब से ये आए, पीपल पार्टी आए, क्या करें हम? नहीं तो बहुत सारे ऐसे सियासतदान आते हैं, कुछ भी नहीं हमारे साथ कुछ नहीं करते, बस जब वोट डाल जाए फिर कोई चलो भाई, फिर मिलते ही नहीं है, ये बड़े लोग मिलते ही नहीं है, दरवाजे नहीं खोलते। उनसे कहते हैं जब आओ दिन रात आओ, जब भी आओ, ये आपको उसे पता ही नहीं है कि कौन आता है। जब मिलना होता है, जब इलेक्शन आता है, जब फिर उसको वालिद साहब भाई साहब आ जाओ, बड़े तो हमसे लेकर जाते हैं, फिर जब पै जाता है फिर धक्के मार देते जाओ।
महीने की कितनी दिहाड़ी लग जाती है वैसे, अगर मोटा मोटा भी किया जाए? 2-3 दिहाड़ियां 4 दिहाड़ियां तो बात नहीं लगती। मतलब कि 10-15 हजार रुपए ही, इस तो ज्यादा नहीं हाँ जाता? जी, इस तो बात नहीं है। तो फिर गुजारा कैसे करते? बस गुजारा बस मंग मिल के गुजारा करना ਹੁੰਦਾ पर की करिए, फिर डाके चोरियां कर लेने, फिर जे डाके चोरियां करने फिर जेल ही तोंदे। नहीं तो कोई उम्मीद है आपको किसी नहीं, से? कोई उम्मीद नहीं। आगे क्या मुतालबा क्या फिर आपका? महंगाई तो अब मुल्क यही में आपके यही है कि हमारे हमें राशन दे, हमारे भी बच्चे जो भूखे मर रहे हैं, बीमार हो रहे हैं, टेंशन ना बढ़ रही है, वालदा में टेंशन, जो भी है पाकिस्तान में गरीब आवाम है। काम मिल जाता है अगर काम करने जाओगे? काम का भी मसला है। काम का भी मसला है, जब जितना जाते हैं कोई काम नहीं, क्या कोई नहीं है। अगर दिहाड़ियां ज्यादा मिलने लग जाए फिर खुश हो? तो फिर खुश हो, फिर तो ज्यादा मजदूरी करनी पड़ेगी लेकिन चलो खुश हो। रोटी जाहिर फिर बच्चों का पेट पालना। तो मकान अपना है? मकान अपना 2.5 वाला है, मकान को क्या करना जब छाती है। ये जो सियासतदान आते हैं हर इलेक्शन कुछ में भी आके नहीं। कहते हैं, वादा करते हैं आप लोग, कोई वादे पे कोई नहीं वोट डाला था लास्ट हाँ टाइम? जी, बहुत डालते हैं। तो क्यों डालते हो वोट आप? खराब शुरू बस से वो कहते हैं। मिनता लगा के कोई सियाना पैदा आ जाता, कोई ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗਾ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦਾ, नहीं यार चल कोई गल नहीं, कोई 2,000 दे देंगे, कोई 3,000 दे देंगे, कल आएगा की मसला है। अच्छा, कल को अगर कोई सियासतदान कहे कि मैं आपकी आवाज को बुलंद करूंगा, आप आके हमें वोट डालो, तो पहले आप उसका वोट डालोगे? पहले उसको कहोगे कि हमारी महंगाई दूर कर? पहले हम कहें महंगाई को घट करो, ठीक फिर है। चलते हैं, नहीं तो जाओ अपने घर को। मतलब कि हालात खराब ही हैं और ये लाद नहीं सही हो सकता जब तक ये बैठे हैं। ठीक है। आमिर साहब, आपकी जानिब आना चाहूंगा। सर बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया है। सर, गरीब की आवाज तो इस कदर पिस चुकी है कि वो खुद भी अपने मुंह से बताने के काबिल नहीं रहा कि उसके साथ मुश्किलें क्या क्या हो रही हैं। यहाँ हमारे सियासतदान अगर ऐवानों में देखा जाए तो ऐवानों में शोर ये मचाते हैं, जी वो सलीमा डेविस का देख लें, IMF क्या कह रही है, फलाने ने ये कर दिया, अगले ने मर्सिडीज मंगवा ली। ये हमारे मसले हैं ही नहीं। हमारा मसला नहीं है कि जी कौन ये शेख रशीद को गिरफ्तार किया या नहीं किया। हमारा मसला ये है कि जी ये गरीब बंदा है, उसको रोटी एक दिन की नसीब नहीं हो रही, पानी के साथ भी खाए तभी उसका जाके ये हिसाब किताब नहीं पूरा होता। आप बतौर सियासतदान, आप भी माशाल्लाह आपने बहुत अरसा इस चीज में काटा है सियासत में और गरीब आवाम को ही रिप्रेजेंट करते हैं आई गेस, लेकिन क्या मसले नजर आते हैं? क्यों नहीं हम गरीब को सिक्योर करते हैं? शुक्रिया आसिफ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, असल जुल्म ये नहीं है कि भाई महंगाई कितनी है, उसका अंदाजा तो असलम साहब की गुफ्तगू से आपको हो गया। आप भी इस शहर के शहरी हैं, इस मुल्क के शहरी हैं, आपको भी रोजमर्रा मामूलात का पता होगा कि महंगाई कैसे हो गई है। इस पे भी बड़ा हम सवाल है। ये नुक्ता बहुत आम है। मैं ये समझता हूं कि इस मुल्क के इशराफिये ने जो जुल्म हम गरीब लोगों के साथ किया वो कोई कर नहीं सकता। मेरी मां ने तो मुझे 2 साल दूध पिलाया, मेरी मां ने मुझे सरकारी स्कूल की तालीम दिलवाई, मैं जब बीमार हुआ तो मुझे सरकारी डिस्पेंसरी से दवाई मिलती थी, मैं जब बाजार जाता था तो मुझे बड़ी सस्ती चीजें मिल जाती और मेरा गुजारा चलता था। मैं सुबह 1 वक्त का खाना पकता था, शाम 3 वक्त का खाना होता था। मेरे बच्चे जो थे वो घर के पुराने कपड़े बांध के उनको बच्चों का बचपन जो है वो गुजार दिया जाता था। हमें तो जुल्म हमारे साथ ये किया कि हमारी आदतें लोगों ने बदला। इस अशराफिया ने हमारे से हमारी वो जो कल्चर था वो छीन लिया। सर, शराफिया में आप लोग भी आते हैं ना, आप लोग यार इस कल्चर का पार्ट नहीं है पॉलिटिकल? ये जो नेशनल असेंबली में मेरे जैसा इस जैसा बंदा कहां जाके वोट मैं बैठ अर्ज सकता है? कर रहा हूं ना कि मैं तो नहीं मुंतखब हुआ, लेकिन आप उस पार्टी के या उस पॉलिटिकल एलीट का हिस्सा तो है। गुजारिश ये है कि ये महंगाई का इशू तो एक ऐसा इशू है, एक ऐसा नासूर बन गया है जिससे हम सब लोग अफेक्ट हो रहे हैं। कोई ऐसा घर नहीं है, कोई ऐसा शख्स नहीं है, कोई ऐसा फर्द नहीं है जो इस महंगाई से मुतासर ना हो। और गरीब आदमी जो सुबह कमा के और शाम को अपने बच्चों की रोटी लेके जाता था वो तो इससे ज्यादा अफेक्ट हो गया, वो उससे ज्यादा परेशान है। कारोबारी अदारे जो हैं वो बंद हो रहे हैं, मुलाजमतों से लोग निकाले जा रहे हैं, कंस्ट्रक्शन का डेवलपमेंट का काम महंगाई की वजह से रुका हुआ है और सबका इफेक्ट जो है वो डायरेक्ट मजदूर पे पड़ रहा है। आज फैक्ट्री का मजदूर, उसको डर है कि उसका मालिक किसी वक्त भी उसको निकाल सकता है। आज जो मजदूरी करने, जैसे असलम साहब थे, जो सुबह जब निकलते हैं सुबह 6 बजे 6:30 बजे उस अड्डे पे जाते हैं जहां से जो मजदूर मजदूरी करने के लिए रवाना होते हैं, तो मैंने देखा है कि ये जब एक बंदा किसी मजदूर को लेने आता है तो वो मंजर काबिले अफसोस होता है कि 100 फर्द जो है वो उस बंदे के पीछे दौड़ता है कि मुझे मजदूरी के लिए ले जाओ, मुझे मजदूरी के लिए ले जाओ, मुझे मजदूरी के लिए ले जाओ। एक बंदे के लिए 100 बंदे मजदूरी करने के लिए वो डर रहे हैं। इसी तरह
آپ فیکٹریوں میں جائیں, دفاتر میں جائیں, صورتحال بالکل سیم اسی طرح کی ہو چکی ہے کہ 15 روپے کی روٹی ہے, 40-50 روپے کا چائے کا کپ ہے, 100, 50, 70, 90, 200 روپے کا کھانا ہے. دوائیوں کی قیمتیں اس کا اندازہ نہیں ہے. عیاشی تو دور کی بات ہے, ہمیں تو وہ بنیادی ضروریات مہیا نہیں ہے جس کی ایک انسان کو ضرورت ہے, جس کے بغیر وہ زندہ نہیں رہ سکتا. دوسری طرف معاملہ یہ ہے کہ ہماری جتنی گورنمنٹیں آئی ہیں 70 سال سے یہاں پہ ایک خاص طبقہ حکمرانی کر رہا ہے. پچھلے 70 سال سے کبھی وہ فوج کے ذریعے حکمرانی کر رہا ہے, کبھی وہ روٹی کپڑا اور مکان کے ذریعے حکمرانی کر رہا ہے, کبھی وہ روشن مستقبل کی بات کرتا ہے, کبھی وہ تبدیلی کی بات کرتا ہے, مگر ان سب نعروں کا عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. مجھے کیا ضرورت ہے, اس اسلم صاحب کو کیا ضرورت ہے کہ بہت خوبصورت پارک بنا ہوا, اس اسلم صاحب کو کیا ضرورت ہے کہ اس کی سڑکیں بہت کھلی کھلی ہیں, اس اسلم صاحب کو کیا ضرورت ہے کہ بیکن ہاؤس کی 10 یا 20 یا 40 یہاں برانچیں ہیں, اس کو کیا ضرورت ہے کہ لاہور گرامر موجود ہے, اس کو کیا ضرورت ہے کہ حمید لطیف اور ڈاکٹر ہاسپٹل اور نیشنل ہاسپٹل کی, اس کو کیا ضرورت ہے. مجھے تو یہ بتائیں کہ اس ملک کے 90% لوگ, اس ملک کے 90% غریب لوگ کا واسطہ تو پڑتا ہے جنا ہاسپٹل کے ساتھ, اس غریب ملک کے 90% لوگوں کا واسطہ تو پڑتا ہے جنرل ہاسپٹل کے ساتھ, اس ملک کے غریب لوگوں کا واسطہ تو پڑتا ہے صبح پیاز کے ساتھ, صبح لہسن کے ساتھ, صبح مرچ کے ساتھ. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں بکرے کا چھوٹا گوشت کھلایا جائے, ہمیں یہ نہیں کہتے کہ ہمیں بیف کھلایا جائے, ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں مرغی جو ہے وہ ہم نے روز کھانی ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ وہ مرچ اور وہ پیاز جس سے ہماری ماں ہمیں کھانا کھلاتی تھی. سر دیکھیں, میں سوال آپ سے یہی, میں پھر اسلم صاحب کی جانب دوبارہ ہوں گا. ان کے ایک بجلی کا بل بھی ان کا ذکر کر رہے تھے. ہماری سیاسی پارٹیز مختلف ادوار میں آتی رہی ہیں, ان کے ہم نے منشور بھی دیکھے ہیں. غریبوں کا ذکر کیا جاتا ہے, غریب بندے کو آگے بنا کے اپنی ڈھال بنا لیا جاتا ہے, لیکن غریبوں کے لیے کوئی کام نہیں کیا. مثال کے طور پہ اگر موٹر وے بنائی ہے, موٹر وے میں مجھے بتائیں غریب کی 70 یا غریب کا سائیکل تو نہیں چلتا وہاں پہ, امیروں کی گاڑی, امیروں کی گاڑیاں جا رہی ہیں. ہسپتالوں کے آپ نے خود ماشاءاللہ سارے نام گنوا دیے. جو سرکاری ہسپتال ہے وہاں پہ بیٹھنے کے لیے ایک بیڈ پہ 10-10 بندہ بیٹھا ہوا, اور وہ بھی جس طرح کا علاج معالجہ ان کو دیا جا رہا ہے. سرکاری اسکولوں کی بات کریں تو سرکاری اسکول نہ ہمیں پیپرز میں نظر آتے ہیں, نہ ہمیں زمین میں نظر آتے ہیں, لیکن استادوں کو ان کی فیس پہنچ رہی ہے. اگر آپ HEC کی بات کریں, کوئی پاکستان کا سرکاری محکمہ مجھے ایسا بتائیں جہاں پہ کسی غریب کی عزت کی جائے. میرے جیسا بندہ جو پریس میں کام کرتا ہے, میرے جیسے بندے کو بھی وہ ذلیل کرتے ہیں. میں ان کو کہتا ہوں یار مجھے تو تھوڑی سی عزت دے دو, میں پریس کا بندہ ہوں, تو مجھے اس کا لیوریج دیتے ہیں, کہ جو کہ غلط بات ہے کہ میں اپنی پاور کا مس یوز کر رہا ہوں. لیکن ادھر میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کس طرح ایک غریب کو گالیاں دے کے سائڈ پہ کھڑا کیا جا رہا ہوتا ہے, اور ایک امیر جو ایک ڈالے میں بیٹھ کے ہے اس کو اسی طرح عزت دی جا رہی ہوتی ہے. اس کو چائے بھی پوچھا جا رہا تھا, اس کو پانی بھی پوچھا جا رہا تھا. ابھی ہم بریک میں بیٹھے ہوتے اسلم صاحب, میری خود میں اس چیز کا افسردہ ہو گیا کہ ہم تینوں ایک برابر ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک مخلوق بنا کے بھیجا, لیکن وہ اس طرح سے ہمیں ٹریٹ کریں جیسے ہم نے پتہ نہیں ان کو زیادہ ایکسٹرا عزت دے دی. ہمارا اس میں کوئی نہیں ہے, لیکن ہمارے سیاستدان مجھے نہیں نظر آتا. آپ کیونکہ پولیٹیکل ایلیٹ ہے, میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں ہمارے ایوانوں میں یہ گفتگو ہوگی کب کہ جی وہ جی اسلم جس کو تنخواہ نہیں ملتی, جس کی 4 دن کی دیہاڑی لگتی ہے, اس کی 6 دن کی دیہاڑی کرو, اس کی 7 دن کی دیہاڑی کرو, کب ہوں گے یہ معاملہ؟ بالکل آپ نے دیکھیں, آپ نے تو خود نشاندہی کر دی. آپ یہ بتائیں کہ اس ملک کے اوپر 70 سال سے حکمران کون ہے؟ میں سیاستدان کی بات نہیں کرتا, اس ملک میں سیاستدان آئے ہیں, اس ملک میں نواب رسول اللہ خان بھی سیاستدان تھے, اس ملک میں مولانا مفتی محمود صاحب بھی سیاستدان تھے, میاں طفیل محمد صاحب بھی سیاستدان تھے, مولانا مودودی بھی سیاستدان تھے, قاضی حسین احمد بھی سیاستدان تھے, سید منور حسن بھی اس ملک کے سیاستدان تھے. آج اس ملک کے سیاستدان سراج الحق بھی ہیں. مگر آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس ملک میں یہ بھی کبھی ہوا کہ باپ بھی سیاستدان, دادا بھی سیاستدان, بیٹا بھی سیاستدان, اور پھر سیاستدان نہیں, پھر یہ حکمران, دادا حکمران, باپ حکمران, بیٹا حکمران, اور یہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا پوتا بھی اس ملک کا حکمران بنے. یہ سیاست اور ہماری سیاست میں زمین اسمان کا فرق ہے. آپ سیاستدانوں کو اس پہ مورد الزام نہ ٹھہرائیں. اس میں بیوروکریسی شامل ہے, اس میں فوج کے عناصر شامل ہیں, اس کے اندر وہ اشرافیہ جو باوسائل ہے. میں تو یہاں تک یہ بات کرتا ہوں, اور اکثر جگہ میں اپنے پروگرام لوگوں سے بات کرتا ہوں کہ اس ملک سے وہ لوگ جن کے گھر اس وقت پیسوں سے, ڈالروں سے, روپوں سے, پاؤنڈ سے بھرے پڑے ہیں, ان کے آگے ہم ہاتھ جوڑتے ہیں کہ یا تو اپنی تجوریاں خالی کرائیں اور اس میں غریب آدمی کا حصہ ڈالیں. اگر یہ تجوریاں خالی نہیں کرا سکتے تو پھر یہ پیسہ اٹھائیں اور اس ملک سے باہر چل جائیں. ٹھیک ہے, نکال دیں اس کو, پیسے سمیت باہر نکال دیں. اس ملک میں یہ رہنے کے قابل نہیں ہے لوگ. اچھا اسلم صاحب, آپ نے گفتگو ان کی سنی,
अच्छी बातें हैं। मुझे ये बताएं कि 60,000 रुपये आपका पिछले साल एक बिल आया था, हाँ जी ਕਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਏਸੀ ਲਾਇਆ ਸੀ? ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਤਨਖਾਹ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਘਰ ਮਸ਼ੀਨ ਨਾਲ ਫਿਰ कपड़े सिलाई हुई वो भी लेडीज अच्छा। खरीदी है। ठीक है, वॉशिंग मशीन कपड़े धोने वाली हो गया है, नहीं तो इतना बिल आया तो उसकी जाके शिकायत लिखवाई, वो बिल वापस हुआ कि नहीं हुआ? नहीं हुआ तो वो दिए 60,000 रुपये, ज्यादा लग का है। तो पैसे पूरे दिए आपने फिर? हाँ जी, ये तो मतलब कि फिर आपकी एक तो तनख्वाह नहीं है, फिर कैसे पूरे किए पैसे? बस कहाँ से लाए? किसी से पकड़ के नहीं मुझे बताइए, महंगाई तो वो कहते हैं सारे पॉलिटिकल जितने भी सियासतदान है वो कहते हैं कि हुन महंगाई ज्यादा होनी है, आम बंदा भी जो है सफेद पोश है उसको भी महंगाई का झटका पड़ना है। हाँ जी आपकी कोई यूनियन बनी हुई है, कोई मुतालबा करने का कोई प्लेटफॉर्म है, आवाज उठाने का कोई है? हाँ। इसी तरह ही बस गुजार देंगे जिंदगी? तो वो कोई मदद करते हैं आपकी? कोई मदद नहीं करते, बस कह के चले जाते हैं, मदद को नहीं। बेनजीर का लगा हुआ है, वो लोगों को धक्के बाजे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो देखो दफ्तरों में जाकर पैसे खा रहे हैं, रिश्वत खाकर लोगों को 2,000 रुपया आ रहा, 3,000 रुपया आ रहा, किसी का 4,000 रुपया आ रहा, उसमें धक्के मार के बीबियां बना उसे देख के आ रही है। ये जो इंसाफ कार्ड बनाया था इमरान खान ने, कोई बेहतरी आई थी इससे? कुछ भी नहीं नहीं मिला? कभी मिला कि नहीं मिला? कभी नहीं मिला। इलाज कराने जाते हो अस्पतालों में, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता? कुछ फर्क नहीं, बाबू जी दवाइयां लेके देती है, जाओ जी उधर लेके आओ। मैं आखा के अस्पताल से जाते हैं तो वो कहे कोई नहीं, गरीब को बाकी हो पैसे हैं तो जमा करा जाओ, एक एक टाइम का बिल। तो कभी कोई दौर ऐसा था जहां पे दिहाड़ी अच्छी लगती थी, काम हो रहा था, पता लगे कि हाँ जी हाँ काम भी 6-6 दिहाड़ियां भी लग जाती थी, रोजगार अच्छा हो गया था? हाँ जी, कौन सा दौर था वो? वो दो था अपना बेनजीर का। अच्छा, बेनजीर का, हाँ तब जी। ठीक थे मामलात? हाँ जी, उस दिन ठीक थे। शिवाजी साहब पहले जब आए थे वो उस दिन भी ठीक थे, अब नहीं। तो अब हमारे कैमरे आपको देख रहे हैं, अवाम आपको देख रही है, सियासतदान आपको हाँ जी। देख रहे हैं, आपने जो खुल के बोलना है बोले, और इनसे क्या क्योंकि मतलब है? हमने फिर घोषणा करेंगे, हम जो जिस तरह मजदूरी आएगी ये तो हम बाकी जाएंगे। ठीक है जी, हमें ना मजदूरी मिली हम तो ब्लॉक करेंगे, हम तो जाकर मांगे तो रहे, जाकर देखो मस्जिदों में बाहर बीबियां पहने किधर मांग रही है, जाकर चंगे बंदे मांगते बने तो मंगल देश इन्हें हमला है। बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया असलम भाई, आप हमारे साथ जुड़े रहे। और नाजरीन से भी यही गुजारिश है कि असलम भाई जैसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं, शुक्र करें ये चोरी चकारी नहीं कर रहे, हाँ जी। मेहनत मजदूरी करें, हाँ किसी जी। की इज्जत रखी जाए। और हमारे सियासतदानों से गुजारिश नहीं है जी, कि इस तरह आगे तो 24 चुका तो फिर ये जिम्मेवार हों दे। बिल्कुल जी। इसी के साथ एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। एक दफा फिर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं नाज़रीन। और इस वाले प्रोग्राम में, बल्कि इस सेगमेंट में हम बात करेंगे महंगाई पे एक दफा फिर। और मसला ये देखें, जब हम ऐवानों में बैठे ये बातें करते हैं कि महंगाई बढ़ गई, इवन दो जब स्टूडियोज में भी बैठे सूट पैंट बैठ के ये बातें करते हैं तो शायद सुनने वाले को ये लगता है कि भाई ड्रामाई अंदाज में ये महंगाई को बता रहे हैं। लेकिन यकीन माने इस दफा पाकिस्तान में शायद ही कोई तबका रह गया जिसको महंगाई टच ना करती हो। अगर मैं आपको थोड़े से अपने यहाँ स्टैट्स शेयर करता चलूँ तो मिनिमम वेज पाकिस्तान की इस वक्त 24,000 है। और 24,000 के साथ अगर 5-6 फैमिलीज का जो एक पूरा एक पैकेज होता है जिसके अंदर मियाँ बीवी और 3 बच्चे भी अगर आप लगा लें तो 24,000 में कहाँ किसी का गुजारा होता है। ये वो सफेद पोश या मिडिल क्लास फैमिली की बात करो जिनकी ये मिनिमम वेज है और ये डॉक्यूमेंटेड है। इसके अलावा आपको पता है पैसों का कोई हिसाब किताब नहीं है। तो अब जानने की ये कोशिश करेंगे कि भाई इस महंगाई से जान छुड़वाने के लिए क्या कोई पाकिस्तान में कुव्वत है जो हमें इन चीजों से निकाले। और ये सूट पैंट वाली बातें, जिस तरह मैंने टाई पैंट बनी हुई है, इससे हटके अगर कोई बात है दमदार वाली तो वो भी करके दिखाएं। बड़ा हमें इस प्रोग्राम में दोबारा ज्वाइन किया, हमें ज्वाइन किया हाफिज लाइक अहमद साहब ने। ये सियासी और समाजी तराने पढ़ते हैं और इनका एक बड़ा डीप एनालिसिस है, लेकिन इनके अंदाजे बयान जो महंगाई का है ये इनके तराने के जरिए आज इनसे हम तराना भी सुनेंगे। और बड़ा एक इमोशनल इनका है, बल्कि अगर आप मुशर्रफ के दौर को रिकॉल करें तो वहां पे इन्होंने चाचा वर्दी लांदा क्यों नहीं, इनका एक तराना था और ये बहुत ज्यादा फेमस हुआ था। वकला बरादरी के अंदर ये बहुत ज्यादा फेमस हुआ था, वहां से इनको बहुत ज्यादा पेज़िराई मिली है। तो इनको हम खुशामदीद कहते हैं अपने इस प्रोग्राम में। हाफिज साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। कैसे हैं आप सर? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप से खैरियत से? बिल्कुल सर। अच्छा सर बताएं, महंगाई ने आपको भी टच किया कि आप इससे पाक हैं? बहुत शुक्रिया जी। महंगाई ने तो पाकिस्तान के हर फर्द को टच किया है, चाहे वो मुतवस्सित तबके का है चाहे वो सफेद पोश है। तो महंगाई से तो हर बंदा जो है वो मुतासर है। नहीं तो महंगाई से इतनी ज्यादा बढ़ गई है तो पहले भी थी महंगाई, वो तो हम जिस सियासतदान को सुनते हैं वो कहता है महंगाई तो पिछले वाले करके गए हैं। वैसे तो हम ये बचपन से सुनते आ रहे हैं कि महंगाई बहुत ज्यादा है, आटा नहीं मिलता, बिजली बहुत महंगी है, गैस बहुत महंगी है, टैक्सेस बहुत ज्यादा, ये तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। तो ये हमारी कह लें कि बदनसीबी है या बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के अंदर जब जब भी इलेक्शन हुए हमें कोई ऐसी क़यादत जो है वो मुयस्सर नहीं आ सकी कि जिसके नतीजे के अंदर पाकिस्तान
دنیا کے اندر ترقی بھی کرتا اور غریب لوگوں کو, متوسط لوگوں کو اس کا مہنگائی سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل ہوتا. تو مہنگائی تو بہرحال موجود ہے, لیکن جو یہ کہتے ہیں کہ پچھلی حکومتوں نے کر دی, تو ظاہر ہے کہ پچھلی حکومتوں کے اندر بھی وہی لوگ ہیں جو پچھلے 50 سالوں سے 70 سالوں سے اس ملک کے اندر جو ہے نا جو حکومتیں کر رہے ہیں. فرق صرف اتنا ہے کہ وہ پہلے کسی پارٹی کے اندر ہوتے ہیں, بعد میں کسی پارٹی کے اندر آ جاتے ہیں. بنیادی طور پہ وہ چہرے بدل کے پاکستان کے نظام کے اوپر یا پاکستان کی عوام کے اوپر حکومت کرتے ہیں. اس کے علاوہ اور کوئی فرق نہیں ہے. یہ پارٹیاں بدلتے ہیں, چہرے بدل کے آتے ہیں, لیکن ہیں یہ شکاری ہی جو شکار کرتے ہیں. اور ان کی کیا کہہ لیں کہ ان کے بینک بیلنس باہر ہیں, ان کے بچے باہر ہیں, ان کی جائیدادیں باہر ہیں, لیکن یہ حکومت کرنے کے لیے جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ آتے ہیں. آپ نے بڑی ایک خوبصورت بات کی کہ چہرے وہی ہیں, تو انہی چہروں میں سے کوئی امید ہے آپ کو کہ آنے والے دور میں شاید کوئی بہتری آ جائے؟ کیونکہ کوشش تو ہر بندہ, ہر فرد اپنے حساب سے کر ہی رہا ہے. کوئی بندہ اس چیز سے تو انکار نہیں کر سکتا کہ کوششیں نہیں کی جا رہی. دیکھیں جی, یہ خیر میری تو اتنی عمر نہیں ہے, عامر نثار صاحب یہاں موجود ہے, یہ ظاہر ہے کہ زیادہ پچھلے 75 سالوں سے تو یہی چہرے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ بار بار آزمائے ہوئے کو آزمانا یہ بھی کوئی دانش مندی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس قوم کو سوچنا چاہیے کہ ہم پچھلے 75 سالوں سے ان لوگوں کو آزماتے آ رہے ہیں, تو ان کی تو ملیں بڑی ہیں, ان کے تو بینک بیلنس بڑے ہیں. جس طرح کسی شاعر نے یہ کہا کہ وہی حالات ہیں فقیروں کے, دن بدلے ہیں فقط وزیروں کے. تو بنیادی طور کے اوپر تو ان کے دن بدلے ہیں, عوام تو وہیں کھڑی ہے جہاں آج سے 50 سال یا 65 سال پہلے تھی. تو ان سے کوئی توقع نہیں کی جا سکتی. نئے لوگ لے کے آئیں جو کرپشن سے پاک ہوں, نئے لوگ لے کے آئیں جو خوف خدا رکھنے والے ہوں. اور بنیادی طور کے اوپر جب تک ہم اس ملک سے یا اس نظام سے سود کا خاتمہ نہیں کریں گے, ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا. اور اللہ نے خود کہا ہے قرآن مجید کے اندر کہ جو لوگ سود کی حمایت کرتے ہیں, سود کے ساتھ چلتے ہیں, گویا انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کا اعلان کیا ہے. تو جب ہم نے جنگ کا اعلان کیا ہے تو پھر اللہ کی رحمتیں جو ہیں وہ کس طرح پاکستان کے اوپر نازل ہوں. بالکل درست بات کی ہے سر. کوئی آپ نے ترانے ماشاءاللہ اتنے لکھے ہیں, فیمس بھی ہیں, مہنگائی سے متعلق بھی میری ذرائع نے بتایا آپ نے کچھ لکھا ہے, اگر آپ وہ عرض کر دیں ہمارے ناظرین کے لیے. بنیادی طور پہ تو ترانے ہمارے شاعر انقلاب ہیں افضال صدیقی صاحب جو لکھتے ہیں, تو ان کے زیادہ ترانے میں پڑھتا ہوں. تو مہنگائی کے حوالے سے ابھی یہ جو مارچ ہوا ہے لاہور سے راولپنڈی تک, تو اس میں ایک ترانہ ہے مار گئی مہنگائی, اور ہمارا کیا کہتے ہیں اس ریلی کا موٹو بھی یہی تھا. اس کے میں 2-3 اشعار آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. اسمانہ نل گلا کر دی ہے وے نہیں مہنگائی, اسمانہ نل گلا کر دی ہے وے نہیں مہنگائی, کٹ کسے نہ کیتی یارو, کٹ کسے نہ کیتی یارو, دب کے لٹ مچائی, مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی, مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی. جس لیڈر دے نعرے مارے جس نو سر تے چایا, اس لیڈر نے ریجاں لا کے قوم نو رگڑا لایا. ہر حاکم نے قوم دکھل دی, ہر حاکم نے قوم دکھل دی, جتی پیری پائی, مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی, مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی. آئی ایم ایف نے بجٹ بنا کے دیتے کڈ کڑا کے, مہنگائی دی شرلی چلی وجن روز پٹاکے. آئی ایم ایف نے بجٹ بنا کے دیتے کڈ کڑا کے, مہنگائی دی شرلی چلی وجن روز پٹاکے. دن دہاڑے لٹی گئی ہے, دن دہاڑے لٹی گئی ہے ساڈی کل کمائی, مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی. اسمانہ نل گلا کر دی ایویں نہیں مہنگائی, کٹ کسے نہ کیتی یارو دب کے لٹ مچائی, مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی.
حل جماعت اسلامی ہے منو یا نہ منو، حل جماعت اسلامی ہے منو یا نہ منو، لاؤ سراج الحق نل یاری ظلم دیا کڑ پنو، چوران الافضال ضروری، چوران الافضال ضروری، چوران الافضال ضروری، چوران الافضال ضروری، کرنی لون لڑائی، مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی، اسمانہ نل گلاں کر دی ایویں مہنگائی، کٹ کسے نہ کیتی یارو، کٹ کسے نہ کیتی یارو، دب کے لٹ مچائی، مار گئی مہنگائی سب نو مار گئی مہنگائی۔ ماشاءاللہ حافظ بھائی، ماشاءاللہ بہت زبردست، اور دیکھنے والوں نے یقینی طور پہ اس میں سے کچھ نہ کچھ تو سنا ہی ہوگا کہ بھائی کیا بات کرنے کی وہ کہہ رہے ہیں۔ عامر صاحب آپ کی جانب آتا ہوں، سر بتائیں، چاہے اسد نوید ہو پینٹ کوٹ سوٹ پہنا ہو، چاہے عامر نثار خان صاحب ہو جنہوں نے ویسٹ کوٹ پہنا ہو، یا ہمارے ایوان میں جتنے بھی لوگ شیروانی پہننے کے لیے تیار لوگ بیٹھے ہیں، کسی کے پاس کوئی حل ہے کہ پاکستان کی جو غریب عوام رلتی پھر رہی ہے IMF کے پاس جانے کے لیے ترلا کرتی ہے اور بوجھ عوام پہ ڈلتا ہے؟ اب دیکھیں IMF کا 9th سیشن جو ریویو پینڈنگ پڑا تھا، اس کا الٹیمیٹ بوجھ آپ میں اور ہم میں یا غریب عوام میں ڈلنا، کوئی حل ہے؟ دیکھیں حال تو ابھی آپ صاحب نے بتا دیا کہ چورا نال لڑائی، یہ جو سراج الحق صاحب نکلے ہیں نا جی پرسوں کارواں یہاں سے روانہ ہوا جمعہ کی نماز کے بعد، تو میں ان کے ساتھ تھا، تو ہم نے دیکھا ہے کہ نماز جمعہ کے بعد یہ کارواں چلا، تو لاہور میں ایک لمبی ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے ان کا استقبال کیا ہے، ان کی بات سنی ہے، ان کے نعرے لگائے، ان کے قریب آئے ہیں، اور یہ جمعے اور ہفتہ اور یہ اتوار کل 3 دن یہ کارواں لاہور سے گجرانوالا اور گجرانوالا سے گجرات اور گجرات سے یہ راولپنڈی تک کیا۔ اس دوران ہزاروں کے جلسوں سے خطاب ہوا ہے، لاکھوں لوگوں نے اس کارواں کو دیکھا ہے، میڈیا نے بھی اس کو کور کیا ہے، تو بات اب یہ آخری لڑائی والی آ گئی ہے۔ اب یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ملک یہ کن کا ہے، آیا ان کا ہے کہ جو کہ 70 سال سے اس ملک پہ غاصب ہیں، حکمران ہیں اور غریب عوام کا خون چوس رہے، یا ان کا ہے کہ جو کہ اصل میں اس ملک کے مالک ہیں۔ ہمارے جو غریب لوگ ہیں، ہمارے جو عام لوگ ہیں، ہمارا جو سفید پوش طبقہ ہے، مزدور طبقہ ہے، دہاڑی دار طبقہ ہے، وہ تو اس کا حل صرف یہی ہے کہ ان سے یہ جو چوروں نے جو قبضہ، دیکھیں جی میری ضرورت تو نہیں ہے کہ میرے پاس تو بڑی گاڑی نہیں ہے، مجھے تو دن کا 50 لیٹر یا 100 لیٹر پیٹرول نہیں چاہیے، ٹھیک ہے جی، میرے تو بہت بڑی کوئی ایسا نہیں ہے سسٹم کہ مجھے کوئی لگزوریس قسم کی زندگی چاہیے، میری تو ڈیمانڈ یہ ہے کہ میرا بچہ سرکاری سکول میں جائے اور اس کی تعلیم جو ہے وہ بیکن ہاؤس جیسی ہو، میری تو ڈیمانڈ یہ ہے کہ میں سرکاری ہاسپٹل میں جاؤں اور میرا جو وہاں کیئر جو ہے وہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل جیسی میری ڈیمانڈ کس سے سر؟ آپ لوگ ہی ڈیمانڈ کس سے؟ ڈیمانڈ سر ہم نہیں کریں گے، اب ڈیمانڈ والی بات جو ہے نا وہ آگے نکل گئی ہے۔ مطالبہ کس سے کریں؟ لانگ مارچ آپ کر رہے ہیں، کس سے مطالبہ؟ ہم تو اب چلے گئے ہیں عوام کے پاس، وفاق کے پاس جا رہے ہیں؟ نہیں، ہم لوگوں کے پاس جا رہے ہیں۔ لوگوں میں پیزر آئی ہے اس حد تک کہ آپ سمجھتے ہیں کہ نیشنل لیول پہ اس کو اجاگر کیا جائے؟ 100% اس وقت جو آپ کا سروے ہے وہ بھی یہ بتا رہا ہے، ہم جو لوگوں کے درمیان میں رہتے ہیں ہم بھی آپ سے یہ بات کر رہے ہیں کہ جب یہ بات طے ہو چکی ہے کہ اس ملک کا 95% طبقہ اس مہنگائی سے متاثر ہو گیا ہے، تو یہ ہم اب لوگوں کے پاس اسی لیے جا رہے ہیں کہ جو لوگ اس مہنگائی کے ذمہ دار ہیں ان کو آئندہ اقتدار نہیں ملے گا۔ تو عامر صاحب اس کا ایک سیدھا سا سوال اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہ تو دعویٰ ہر پولیٹیکل پارٹی کرتی کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، آپ کی جو پولیٹیکل پارٹی کوئی اس کے پاس کوئی راستہ یا وے آؤٹ ہے؟ مثال کے طور پہ اگر IMF کے پاس جانا ہے تو آپ نہ جائے بغیر کوئی آپ کے پاس حل ہے کہ پاکستان اس مشکل وقت سے نکلا ہے؟ دیکھیں میری بات سن، IMF کے پاس یہ جانا یا نہ جانا تو ایک علیحدہ چیپٹر ہے۔ مہنگائی اس کی وجہ سے میں عرض کرتا ہوں، نہیں، مہنگائی اس وجہ سے نہیں آ رہی، مہنگائی اس وجہ سے آ رہی ہے کہ جو پیسے آتے ہیں وہ پیسے جن کے لیے آتے ہیں، جن مقاصد کے لیے آتے ہیں، جس سہولیات کے لیے آتے ہیں وہ نہیں پہنچتے۔ اصل ظلم تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب IMF پیسے دے گا تو اس پیسے میں سے اسحاق ڈار صاحب پہلے یہ کہیں گے کہ میری جو 3.5 سال کا جو آپ کے پاس
तनख्वाह पड़ी है जो कि मैं वाहन में एक दिन भी नहीं गया, उस तनख्वाह को पहले क्लियर करें। लेकिन आमिर साहब आपसे सवाल मैं इसलिए यहाँ पे पूछने जा रहा हूँ, नाजरीन भी हमारे देख रहे हैं, IMF ने $1-2 बिलियन देने होते हैं, उसमें कड़ी से कड़ी शराइत रख के हमारे आगे रख देता है और उसका असर हमारी गरीब आवाम में पड़ता है। हमारे $1-2 बिलियन से मसले हल नहीं होने वाले, हमारी लॉन्ग टर्म प्लानिंग्स चाहिए और प्लानिंग्स हमारे अगेन ऐवान में बैठे लोग करते हैं। आपके पास ऐसा क्या प्लान है जिससे हमारे गर्दिशी कर्जे कम हो जाए, हमारा पावर सेक्टर का सर्कुलर डेब्ट खत्म हो जाए, फ्यूल जो हम आज 255 में ले रहे हैं कल 155 में मिलने लग जाए, डॉलर ओपन मार्केट में ना जाए। देखें जी, आपका घर में वो जो असलम साहब यहाँ बैठे थे वो कह रहे हैं कि मेरा घर 16,000 में चल रहा है। वो कहते हैं कि मेरा 2.5 मरले का घर है जिसमें 8 फर्द हैं जो कि वहां पे जिनकी मैं कफालत कर रहा हूं, ठीक है। तो अगर उनका घर 2.5 मरले के घर में रह के 8 अफराद की वो कफालत कर सकते हैं तो हम उनसे बजट बनाना सीखेंगे। असल में इस मुल्क का जो बजट बनाने वाले लोग हैं ना वो ठीक नहीं है। जिस तरह हमने असलम जैसे लोगों से कहा ना कि हमारा बजट बना दें तो ये IMF के बगैर भी बजट बन जाएगा। ये मुल्क जो है ये 5 मौसमों का मुल्क है। ये मुल्क जो है ये 22 करोड़ आवाम का मुल्क है। इस मुल्क की 60% से ज्यादा आबादी जो है वो नौजवानों के ऊपर मुश्तमिल है। इस मुल्क में अल्लाह पाक ने किसी चीज की कमी नहीं रखी हुई है। असल में मसला यह है कि इस मुल्क को हुक्मरान कभी अच्छे नसीब नहीं हुए। इस मुल्क के हुक्मरानों ने कभी अपनी तरजीह में ये रखा नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि गरीब को गरीब रखा जाए, मजदूर को मजदूर रखा जाए, ताकि मौके के ऊपर इनको पैसे दे के इनको मुस्तकबिल का रोशन नक्शा दिखा के इनको किसी और अंदाज से इनसे वोट हासिल किया जाए। और जैसे कह रहे थे हसन साहब कि मैं जब वोट डालने जाता हूं तो मुझे कभी बरादरी का प्रेशर, कभी मोहल्ले की किसी चौधरी का प्रेशर, कभी वो नान और बिरयानी का प्रेशर मुझे वोट डालने पर मजबूर कर देते। अब सर ये महंगाई मार्च का आपने माशाल्लाह आगाज किए, आखिरी हद क्या होगी? कोई धरना देंगे क्योंकि अपने मुतालबात कहीं ना कहीं तो बनवा के जाएंगे कि बस ठीक है एक सिंबॉलिक ही काम? देखें जी, बात यह है कि धरना आप किसके सामने थे? निगरान सेटअप है, निगरान हुकूमत। आपको पता है कि निगरान हुकूमत कितनी बाख्तियार होती है। इस्लामाबाद जाए नहीं, मैं बर्स कर रहा हूं कितनी वो बाख्तियार होगी, क्या कर लेगी। हम तो सीधे अवाम के पास जा रहे हैं। मैंने आपसे कहा कि हमें कोई तवक्को नहीं। हमारे धरने का फायदा जो है वो इमरान खान साहब कहेंगे कि मुझे हुकूमत दे दे, वो बीबी मरियम कहेगी मुझे हुकूमत दे दे, वो परवेज लाई कहेगा, और कोई लुटेरा चोर बदमाश कहेगा मुझे हुकूमत दे दे। हम तो ये कह रहे हैं, अवाम के पास जा रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि इस मुल्क के अंदर मुनसिफाना इंतखाबात हो, ठीक है, लेवल वो क्या कहते हैं उसका हमें ग्राउंड मिले, और उसके बाद हमें इंशाल्लाह हमने तो ये तय किया, जमात इस्लामी ने तय किया और हम इस पर पूरी तरह यकसू हैं कि हम लोगों के पास जाएंगे, उनका दरवाजा खटखटाएंगे और उनसे कहेंगे कि इस मुल्क के मुस्तकबिल का और इस मुल्क के अवाम का, गरीब अवाम का, क्योंकि मैं ये समझता हूं कि कोई मुल्क हमारा ऐसा नहीं है कि जहां वसाइल की कमी हो। अगर कमी है तो अखलास की कमी है, अगर कमी है तो दयानत और अमानत की कमी है, अगर कमी है तो नीतों को ठीक होने की कमी है। हम इंशाल्लाह दयानत और अमानत भी देंगे, अखलास भी हमारे पास टीम भी बहुत अच्छी मौजूद है और इंशाल्लाह हमें हुकूमत मिलेगी, लोग हमें वोट देंगे और इक़्तिदार के अंदर आके हम इस महंगाई को भी कम करेंगे और इस गरीब के उसका जो म्यार है जिंदगी को। जी हाफिज भाई, आपसे सवाल ये है कि जो अगेन वही सवाल है कि तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज कहती हैं कि जी हर मसले का हल हमारे पास है, एक दफा हमें बस इक़्तिदार तक ले आए। हम उनसे ये कहते हैं आप इक़्तिदार तक इंतजार ना करें, आप पहले ही हमें बता दें कि हल क्या, ताकि हम उनको तजावुज़ करें, हमें अपनी मीडिया के प्लेटफॉर्म को भी यूज करें। दूसरा ये कि जिस हद तक महंगाई जा चुकी है, अब कोई रिवर्स गियर लगता आपको नजर आता है? अब इलेक्शन ईयर में अमूमी तौर पर यह समझा जाता है कि आवाम को रिलीफ दिया जाएगा क्योंकि इलेक्शन ईयर है, इसी बहाने आवाम को कोई खुशी मिल जाती है। कोई ये भी होता आपको पॉसिबल नजर आता है कि ये भी मुश्किल है? जी मेरे ख्याल में तो ऐसा कोई मुमकिन होता नजर नहीं आ रहा कि अभी भी अफवाहें हैं या खबरें चल रही हैं कि पेट्रोल जो है ना जी वो 1 या 2 दिन बाद मजीद जो है वो बढ़ेगा। तो जाहिर है कि जब पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी तो फिर हर चीज़ की कीमत जो है वो बढ़ेगी। तो जिस तरह आपने ये कहा कि जी दूसरी पार्टियां कहती हैं कि हमें एक दफ़ा जो है वो इक़्तिदार दे दें, दोबारा हम इस मुल्क को जो है वो अच्छे ट्रैक के ऊपर लेके जाएंगे, महंगाई को कम करेंगे। तो देखें तकरीबन 25-30 साल तो नून लीग ने हुकूमत किया इस मुल्क के अंदर। पंजाब के अंदर इससे भी ज्यादा मेरे ख्याल अरसा उन्होंने 35 साल। तो उसके अलावा पीपल पार्टी ने हुकूमत की है। अब ये सारी पार्टियां जो है ना जी वो हुकूमत के अंदर मौजूद है सिवाय जमात इस्लामी के। जमात इस्लामी नहीं है हुकूमत के अंदर, इसके अलावा जितनी पार्टियां हैं वो सारी हुकूमत के अंदर है। इनको मौका तो मिल चुका है, बल्कि 2-2, 3-3 दफा मौका मिल चुका।
جب یہ 2 اور 3 دفعہ جو ہے وہ اس ملک کی قسمت کو نہیں سنوار سکے تو اب یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ یہ دوبارہ جو ہے نا جو وہ اس ملک کو صحیح پٹری کے اوپر لے کر آئے. اور جس طرح آپ نے یہ بات کی کہ یہ کس طرح جو ہے وہ کیا ہے پلان یہی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جب یہ اقتدار کے اندر آئے میاں شہباز شریف صاحب یا پی ڈی ایم کے لوگ, تو ان کی ایک مختصر سی کابینہ تھی, وہ بڑھتے 85 سے اوپر جو ہے وہ چلی گئی. ان کا پیٹرول ہے, ان کے دفاتر ہے, ان کا سفر ہے, اور یہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ جب تک اخراجات اشرافیہ اپنے اخراجات کو کنٹرول نہیں کریں گے, کم نہیں کریں گے, سرکاری پیٹرول کا استعمال ختم نہیں ہوگا, تب تک جو ہے نا جی وہ مہنگائی جو ہے وہ نہیں ختم ہو سکتی. تو انشاءاللہ اگر جماعت اسلامی کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ جماعت اسلامی بالکل جی. مہنگائی سڑ جڑ کے بول رہی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک سے جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے اور دیکھیں گے کہ مسئلے کے حل کیسے ممکن ہوں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویری وارم ویلکم بیک ویئرز, آپ کو ایک دفعہ پھر اپنے اس پروگرام میں خوش آمدید کرتے ہیں. اور پاکستان کے کانٹیکسٹ میں بات کی جا رہی ہے. مہنگائی طوفان کا ایک سیلاب لے آئی ہے, یا سیلاب کا ایک طوفان لے آئی ہے, میرے تو لفظ سنبھل کہہ رہے ہیں. دیکھیں, پاکستان ایک زمانے میں اکنامک ٹائیگر کے طور پہ برصغیر میں دیکھا جاتا تھا, بلکہ اگر ریسنٹ بات بھی کی جائے تو ایگریگیرین ہب کہا جاتا ہے, ایگریگیرین ٹائیگر کہا جاتا ہے پاکستان کو برصغیر کا. انڈیا کی مثال لیتے ہیں, لوگوں کو چبھتی ہے کہ اپنے ٹیلی ویژن اسکرینس پہ بیٹھ کے ہم انڈیا کی مثالیں دیتے ہیں. وہاں پہ دلی میں اروند صاحب ہیں, اروند کیجریوال صاحب, انہوں نے 300 یونٹس کے جس کے بلز آتے تھے بجلی کے, ان کو انسینٹیوز دیے, ان کے بجلی کے بل معاف کرائے. غریب کی اگر آپ نے مدد کرنی تو میرا خیال ہے کوئی بندہ آپ کو ان کی مدد کرنے سے روکتا نہیں, بس نیتوں کا فقدان ہے, جس کی وجہ سے پاکستان کی جو ریسورسز ہیں وہ بھی دھڑے کے دھرے رہ گئے ہیں. آپ بلوچستان کی بات کریں, آپ پنجاب کی بات کریں, سندھ کی بات کریں, KPK کی بات کریں, اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو ہر چیز سے نوازا ہے. پھر کیا وجہ بنی کہ آج اس ملک کا ہر بندہ مہنگائی سے تنگ ہے؟ اور خاص طور پہ بات کریں گے بجلی کے بارے میں اور دوسری چیزوں کے بارے میں جو روزانہ کی ڈیلی اس کی ابیوز ہوتی جا رہی, ڈیلی بڑھتا جا رہا ہے. رکشے کی میں سیلز دیکھ رہا تھا بہت زیادہ ہو گئی ہیں, سائیکلز کی سیلز بہت زیادہ ہو گئی ہیں. اول تو وہ سائیکل جو 10-15 ہزار میں آپ کو مل جاتی تھی, آج وہ بھی دگنے ریٹوں میں مل رہی ہے. تو ایک ریورس گیئر تو لگا ہوا ہے, لیکن حالات بڑے خراب ہیں. ہم ایک دفعہ پھر جائیں گے حافظ صاحب کے پاس. حافظ صاحب بتائیے گا کہ پاکستان کے جو حالات ہیں, ہمیں رکشے سائیکل پہ واپس لے آئے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ 1960 کی دہائی ہے یا 1970 کی دہائی ہے, جہاں پہ کوئی کانسیپٹ نہیں ہے گاڑیوں کا, فیول ہماری جیب سے باہر ہو چکا ہے. مشکل حالات بہت زیادہ ہیں. بہتری کے امکانات آپ کو کہیں نظر آئیں گے؟ کیونکہ چلیں ریئلسٹک ہو کے بھی بات کریں, کوئی بہتری کا امکانات آپ کو آتے دکھائی دیتے ہیں کسی طرح سے؟ بہتری کے امکانات جی تب ہی آئیں گے جب اس ملک کے اندر وہ قیادت آئے گی جو کرپشن سے پاک ہوگی, جو خوف خدا رکھنے والی ہوگی, عوام کا دکھ درد سمجھنے والی ہوگی اور عوام کے اندر رہنے والی ہوگی. تو پھر اس ملک کے اندر جو ہے وہ تبدیلی آ سکتی ہے. اس طرح آپ نے بات کی کہ لوگ سائیکلوں کے اوپر آ گئے ہیں, تو یہ ایک خیر ہیلتھ کے لیے تو ایک اچھا ہے کہ چلے ظاہر ہے کہ اب زندگی جو ہے وہ اتنی کہہ لیں کہ وہ تیز ہو چکی ہے کہ لوگ جو ہے نا جی وہ گاڑیوں کے اوپر, موٹر سائیکل کے اوپر سفر کرتے ہیں. اور صحت کے حوالے سے اگر دیکھیں تو سائیکل ایک بہت اچھی چیز ہے. اگر تو پاکستان کا نظام ایسا بن جائے کہ لوگ محسوس کریں کہ یار کہ میں نے صبح کو اٹھ کے یا میں نے سائیکل کے اوپر جانا ہے, اس کو ایز اے زیادہ ہیلدی چیز دیکھیں تو پھر تو چلے ٹھیک ہے. لیکن جس طرح یہ بات آپ کر رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر مہنگائی جو ہے وہ کم ہو جائے گی, لوگ جو ہے وہ کہتے کہ ٹھیک ہو جائیں گے, ان کی زندگی کے اندر ایک ٹھہراؤ آ جائے گا, تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا جو ہے نا جی وہ کوئی کلیہ ان لوگوں کے پاس موجود ہے جو اس وقت پاکستان کے اندر یا پاکستان کے عوام کے اوپر جو ہے وہ حکومت کر رہے ہیں. اس کا کلیہ ایک ہی ہے. اور اگر ہم صحیح طریقے سے بات کریں, کھلے دل سے بات کریں, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہ جو ملک جس مقصد کے لیے بنایا تھا, ہم نے, ہمارے بزرگوں نے بنایا تھا, جس کے لیے انہوں نے قربانی دی, وہ مقصد یہ تھا کہ اس ملک کے اندر لا الہ الا اللہ کا نظام آئے. چہرے بدلنے سے یہ ملک جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا, مہنگائی ٹھیک نہیں, اس نظام کو بدلنا پڑے گا. جب تک ہم اس نظام کو نہیں بدلیں گے, آپ دیکھیں کہ آپ تھانے چلے جائیں تو آپ کو پیسے دے کے اپنی رپورٹ درج کروانی پڑتی ہے, وابڈا کے اندر چلے جائیں پیسے دے کے آپ کو جو اگر بل زیادہ آتا ہے تو آپ کو کم, یعنی کہ پاکستان کے کسی بھی آپ ادارے کے اندر چلے جائیں بغیر پیسے کے آپ کا کام نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر لوگ ایسے موجود ہیں جو پچھلے نظاموں سے جو ہے وہ چلتے ہوئے آ رہے ہیں. یہ نظام جب تک تبدیل نہیں ہوگا اور اس ملک کے اندر جس کا ہم نے وعدہ کیا تھا کہ اللہ اور اس کے رسول کا نظام لے کر آئیں گے, اس مقصد کو ظاہر ہم نے چھوڑ دیا, عوام نے بھی چھوڑ دیا, ہم نے بھی چھوڑ دیا. یہ ایک تلخ حقیقت ہے. تو اس عوام کو اللہ اور اس کے رسول کے نظام کی جدوجہد کے اندر جو ہے وہ شامل ہو کے اس نظام کو جو ہے وہ جب تبدیل کریں گے
تو پھر اس ملک کے اندر اللہ کی رحمتیں بھی نازل ہوں گی, اللہ کا فضل بھی نازل ہوگا, اور انشاءاللہ اس ملک کو کوئی جو ہے وہ ایسا باہر سے کوئی خطرہ نہیں ہے, اس ملک کا اندرونی خطرات ہیں. جس طرح یہ کسی شاعر نے کہا کہ دیمک سے بچاتے رہے ہم اپنے گھر کو, دیمک سے بچاتے رہے ہم اپنے گھر کو, چند کیڑے کرسیوں کے ملک سارا کھا گئے. یہ ملک انہوں نے سارا کھا لیا, اپنی تجوریاں انہوں نے بھری ہیں, لیکن عوام آج 25 روپے کی روٹی لینے کے اوپر مجبور ہے. 15 روپے کی روٹی ہے, 25 روپے کا نان ملتا ہے. اور میں تھوڑے دن پہلے 530 روپے کا میں آئل جو ہے وہ لیتا تھا پکانے کے لیے, جو کوکنگ آئل ہوتا ہے, تو اس کے ایک دن بعد میں جب گیا ہوں تو وہ آئل جو ہے وہ 600 روپے کا مل گیا. تو یہ حالات ہے پاکستان کے کہ غریب عوام جو ہے یا غریب بندہ مزدور کسان کدھر جائے. تو یہ اس کا حل ایک ہی ہے کہ اس ملک کے اندر ایسی قیادت آئے جو کرپشن سے پاک ہو, جو دیانتدار ہو, جو عوام کی خدمت کرنے والی ہو, اور وہ قیادت الحمدللہ جماعت اسلامی کے پاس موجود ہے. اور اس کی بہت ساری مثالیں جو ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں کہ ہمارے جتنے بھی وزراء بنے ہیں اب تک, ان کے دامن کے اوپر کوئی ایسا داغ نہیں ہے, کوئی ایسا دبا نہیں ہے کہ دشمن بھی کوئی انگلی اٹھا کر یہ بات نہیں کر سکتا کہ جماعت اسلامی کے کسی وزیر نے, کسی مشیر نے جو ہے وہ کرپشن کی. اور اس کی واضح مثال میں کہوں کہ محترم عامر نثار صاحب اس کو بہتر طریقے سے بیان کر سکتے ہیں کہ ہمارے جو امیر جماعت ہے سراج اللہ, وہ کے پی کے اندر جو ہے وہ وزیر رہے ہیں, منسٹر رہے ہیں 2 دفعہ, اور فائنانس منسٹر بھی رہے ہیں, لیکن انہوں نے کے پی کے صوبے کو جو ہے نا جی وہ قرض فری صوبہ جو ہے وہ بنا دیا تھا. لیکن آج میرا خیال ہے کہ کے پی کے اوپر اربوں جو ہے جی وہ ڈالر وہ قرضے کے اندر جو ہے وہ موجود ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے بھی موجود ہیں. تو قیادت کی جب تبدیلی ہوگی, جب نظام بدلے گا, تو اس ملک کی قسمت بدلے گی. ٹھیک ہے, عامر نثار صاحب آپ بتائیں, سیاستدان اس چیز کا ہمیں مشورہ دیتے ہیں کہ جہاں آپ 3 روٹی کھاتے ہو وہاں 2 روٹی کھا لو, جہاں چائے اتنی پیتے ہو چاہے صحت کے لیے خراب ہے تو چائے پینا بند کر دو, چینی کے 2 چمچ کے جگہ آدھا چمچ ڈالا کرو. تو یہ ہمیں تو سفر کرنے کے لیے, سیکریفائس کے لیے کہتے ہیں, لیکن اپنے مشیر ان کے 85 سے زائد ہو چکے ہیں, آئے دن ان کے فورن ٹرپس گزرتے ہیں, دنیا کا کوئی کونا نہیں چھوڑا وزارت خارجہ صاحب نے جہاں پہ اپنے اپنے وفود کو لے کے جا رہے ہیں. اور ہم جب بھیک بھی مانگنے جاتے ہیں, بڑی انفارچونیٹ سی بات ہے, جب ہمیں لوگ عطیہ کر رہے ہوتے ہیں, $1 بلین دے رہے ہوتے ہیں, یا ابھی ڈونرز یونائٹڈ نیشنز کی ہوئی تھی جنیوا میں کانفرنس, تو وہاں پہ بھی ہم ماشاءاللہ بڑے زبردست سوٹ پینٹ بوٹ پہن کے گئے تھے کہ بھیک دینے والا بھی کہتا ہے کہ بھائی کسی انداز ہوتا ہے, طریقہ کار. تو سفر ہم کیوں کریں, آپ بتائیں نا, آپ سیاستدان کے طور پہ. دیکھیں جی, ایک تو میرا اعتراض ہے کہ بھی سیاستدان نہ کہیں. دیکھیں نا, یہ سیاستدان تو نہیں ہے, لبادہ ہو رہا انہوں نے سیاست کا, یہ تو لٹیرے ہیں. ٹھیک ہے جی, اور لٹیرے کا کوئی نہ مذہب ہوتا ہے, نہ کوئی ملک ہوتا ہے, نہ کوئی دھرتی ہوتی ہے, اس کا کام تو لوٹنا ہوتا ہے. یہ لٹیرے ہیں, انہوں نے ملک کو بھی لوٹا ہے اور ملک کے خزانوں کو بھی لوٹا ہے. اور اس لوٹ مار میں وہ یہ بھول گئے ہیں کہ غریب عوام جو ہے وہ بھی اس ملک کی میں رہتی ہے. بجلی کی بات ابھی آپ نے کی تھی, بجلی کے بل کی, میں ایسے ہی آج ہی مجھے یہ بل وصول ہوا ہے, میرے جیب میں موجود ہے. یہ بل آ گیا لگ کے کوئی 10,000 روپے ایکسٹرا. تو میں اس پہ بڑا پریشان ہوا کہ یہ 10,000 میرا بل ویسے جو ہے وہ اس مہینے کا آیا ہے 1922 روپے. یہ بل ہے, جنوری کا بل آیا ہے, اور اس میں 10,000 لگا ہوا. تو میں بڑا پریشان ہوں, اس پہ کچھ وجہ نظر نہیں آ رہی کہ 10,000 کس چیز کا لگا ہو. تو میں ایس ڈی او صاحب کے پاس گیا, ریونیو کے پاس, تو انہوں نے دیکھا, انہوں نے کہا مجھے بھی نہیں پتا. تو پھر انہوں نے معلومات لی تو پتا لگا کہ وہ جو پچھلے سال فیول ایڈجسٹمنٹ جب ہم نے ہائی کورٹ کے حکم پہ جو ایڈجسٹمنٹ معاف ہوئی تھی وہ لگ کے آ گئی, جس کو ہائی کورٹ نے غیر قانونی غیر قانونی ابھی پچھلے دنوں وہ لگ کے آ گئی. میرے بل میں اب 10,000 روپے لگی ہوئی. ٹھیک ہے جی, اور میرے میں لگی, اس کا مطلب وہ جن جن لوگوں کے معاف ہوئے تھے وہ سب کے لگ گئے. جون جولائی بالکل آنے والا ہے, گرمی ابھی سے سٹارٹ ہو گئی ہے, اور جو بل جون جولائی میں آنے ہیں آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس وقت لوگوں کا پریشر کیا ہوگا. میں آج کو صبح کا آپ کو واقعہ سناتا ہوں, میں پھر آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. صبح کا میں واقعہ سناتا ہوں کہ صبح میرے گھر ایک کام کرنے آتی ہے خاتون ہے, بڑی اچھی ہے. میں نے اس سے, چونکہ کام کرتی ہے, ہماری ہیلپنگ ہینڈ ہے, میں نے اس سے کہا, میری مسز نے, کہ آپ نے ناشتہ کیا؟ تو اس نے کہا کہ باجی میں ناشتہ بنانے لگی تھی تو میری جو گیس تھی سلنڈر کی وہ ختم ہو گئی. تو وہ باجی گیس بہت مہنگی ہو گئی, 300 روپے کلو اس وقت ایل پی جی مل رہی ہے. ایک گھر میں اگر 3 وقت کا کھانا پکے تو وہ 300-350 روپے کی
وہ اس کا ایندھن میں استعمال ہو جاتا ہے. کہتی میں ناشتہ نہیں بنا سکی. ٹھیک ہے, آپ سیاستدان کی بات کر رہے ہیں, سیاستدان نہ کہیں, یہ لٹیرے ہیں. اب حل اس کا کیا ہے؟ حل تو صرف یہی ہے کہ اقتدار ہوگا, ہم اس ملک میں سادگی لے کے آئیں گے. ترجیح نمبر 1 ہوگی, ہم اس ملک میں سادگی لے کے آئیں گے. ہم لوگوں کی بنیادی ضروریات کو پہلے نمبر پر رکھیں گے, اس کو حل کیا جائے. نمبر 2, جو ملازم سرکاری ملازم ہے اس ادارے میں, اصل میں کرپشن کی ایک بہت بڑی وجہ آپ کا سرکاری اداروں کے ملازم ہیں وہ اپنی ڈیوٹی نہیں ادا کر رہے. یہاں جمعہ بازار لگائے جاتے ہیں, یہاں اتوار بازار لگائے جاتے ہیں, یہاں رمضان بازار لگائے جاتے ہیں. یہ اس لیے نہیں لگتے کہ وہاں پہ کوئی بڑے سستی سبزیاں ملتی ہیں یا سبزی ضروریات زندگی کی اشیاء سستی ملتی. وہ اس لیے لگائے جاتے ہیں کہ وہاں پہ 3%, 13%, 33%, 43% کمیشن لیا جاتا ہے ان ٹینٹوں کے, ان ٹھیکے, وہ ریڑی بانوں سے, ان ٹھیلا فروشوں سے. یہ اس لیے لگتے ہیں. ورنہ ایک مجسٹریٹ ہو اور بازار کے اندر وہ جائے اور وہ ریٹ ٹھیک نہ ہو, یہ کیسے ممکن ہے؟ بالکل صحیح سر. بہت شکریہ عامر صاحب, بہت شکریہ حافظ لائق صاحب, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ جس طرح سے آپ نے عوامی مسائل کو اجاگر کیا. اور جاتے جاتے میں اپنے ناظرین سے بس یہی کہوں گا, دیکھیں مجھے تو نہیں پتا کہ پاکستان کے اکنامک مسائل کا حل کس کے پاس ہے, نہ مجھے یہ پتا کہ پاکستان کے حالات بہتر کب ہوں گے, لیکن میری یہ گزارش ہے کہ جب اس مشکل وقت میں اور اس مشکل گھڑی میں ہم گھرے ہوئے ہیں تو جو سیکریفائز کرنا ہے, جو مشقت کاٹنی ہے, جو مشکل وقت سے گزرنا ہے, وہ پھر ٹاپ لیول سے شروع کریں. اگر ہمارا غریب طبقہ آج سفر کر رہا ہے 2 سے 1 روٹی پہ جا رہا ہے تو وہ جو صبح پراڈو چلاتا ہے وہ بھی پھر سائیکل پہ آئے. یہ نہ ہو کہ پورا ملک سفر کرے لیکن جو اشرفی ہے وہ انجوائے کرے, غریب سے غریب تر ہوتا جائے, امیر تر ہوتا جائے. باقی معاملہ تو یقین مانے مجھے خود نہیں پتا کہ کب جا کے بہتر ہوں گے. بہرحال اللہ سے دعا ضرور کی جائے گی اور پولیٹیکل پارٹیز اپنا کام کر رہی ہیں. آپ دونوں کا سر ایک دفعہ پھر بہت شکریہ, آپ پروگرام میں حاضر ہوئے. اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے, دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ ایک اور پروگرام کو لے کے.